دست دعا برای تاجیل ظهور امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام انشاءاللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کن ولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ الطاہرین فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعات ليل النهار ولي وحافظ وقائد وناصر ودليل وعينا حتى تسكنه وارزقا تقوم تمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد بيڑا ترا آباد من الله چھپال ہو اے جہاں وسیں جو غامدان ہرگز خیال ہو دل تو یہ دعا ہے ہر دم میرا کریم اللہ کرے جو اے تولیاں خوشیاں دا سال ہو یا رب سین دے گلشن وچ ہن آمن راج بہاراں دے درد بھرے دل خوشتی کوون ازل دے پردہ داراں دے مالک عبادت قبول فرما تریا قبول فرما جو بیمار ان صحت عطا فرما جو پریشان حال ان پریشانی دور فرما لکھن دی کا دعا ہے سارے وارث پاک دوہنے ظہور فرما سک مولا کا دی نصرت و زیارت دے قابل بنا جتنا انتظار ہے جتنا پیار ہے مولا دے ظہور و سلامتی واسطے ایک باواز بلند صلوات پڑھو چا اللہم صلی علی محمد یہ صلوات دے صدقے مالک چاچو جان دے گھر تکلیف مالک شفا عطا بسم اللہ الرحمن الرحیم یا کشف الکرب اکشف کربی او کرب المؤمنین بحق کے پڑھنا جے کتا سے اس اردی کھا گئی
او جڑی شمار دے در تو چپ کر کے وہ بابے دے درد پچھار ایک تھوڑا من صاحب جنہائے نہیں کی تھی جی بابا میں نوکر سے جوانی مانو میں آم بی بی دی غربت پڑھدا جے کتا سسگر دکھا گئی او جڑی شمار دے در تو چپ کر کے وہ بابے دے در جڑے ہے سواب سمجھ دیو ذکرے آجا پیاں جڑی آجی آئی آم میں نہیں بچ دیو میں کو پیو دیو بات کھا گئی صدقے صدقے بھلا انہیں سارے رل کے ہے کرونا سارے رومن ہے جی بابا بسم اللہ جوانی مانو جڑے جوان ہے کر کے روند پیو بسم اللہ میں غریب سید دعا ہے صادق آل محمد فرمانے اللہ نے ہے بنائی وی میرے ڈاڑے حسین واسطے او جڑی آدی آئی بے کفنی دا دردہ حسو اوہ میلا چولا بسم اللہ بسم اللہ مولا لے بیٹھے وے سارے کہ تورے مولا دی غربت کھڑا پڑتا کیری غریب معصوما جڑی آدھی انصاف دنا سجاد رسائے کوئی ساڑے رہن دی جائے او زندان گرم آئی میں لگدا ہے وہ جی میں گرم حکار ببلا بلاوی ہاتھ نہ جڑو میں نو کر لکھواری آکھا آ تیرے سار دی قسم الہدا ہے وا نہیں لگ دی ویر ہوائے پیا نظر آدھے مک میں ویسا پچھے تھی سے ویر رہا الحمدللہ تقریباً مندے ہے کر کر اندے پیو کچھ نہیں رو سکے ایک سوال کریں نہ اندے بعد وین انصاف نال دسو دھی پیو کل سوکھا نہیں منگدی بھیڑ بھرا کل سوکھا نہیں منگدی بھیڑی جڑا منگدی ان مجبور تھی کہ منگدی ان ایک بھیڑے شام دا زندہ نے آزاد نہیں کہہ دینے تر دیے بھرا دے کولا بیٹھیے تقدیر نے منظر کیڑا بنائے رت پونج سجا دیاں اکھیاں دی تے کی تک دن بھین سوالے نا دور مگدی بھلا ہوئی تو رہے سمجھنے دے سکھے شالا باکر جیوی منا بھین غریب دی گالے بی بی آدھیے میں کو سار مگو صدقے تھی ماں صدقے تھی ماں ہون تھک بھئی آئی نہ کہہ دا تو لگی ویسا پیو دینا مل گیا سار بسم اللہ میں نو کر لکھواری آکھا او میں کو سار منگوا جان محالے
جی بابا جی بابا مینو کلک واری آکھا او میں گزار منگوا دے مظلوم بابے دا میڈا یا بد بچان محالے اوہن تھک پیا مہمانی تو لگی ویسا پیو دو سونے بیٹھے ہو مل گیا سر زیادہ لمنا پڑھدا جی بابا میں عزت کے تھی ماں مولا دے آزادارن بانی مجلس سے دو رو کے پیا دن سے آزادہ رسا چار سال دی بچی ہوئے کدائی موت دی دعا منگ دیئے اے عجیب مرسو میں جڑی وین کر کے دی اللہ یا بابا ملا یا مرسو ماں دی زندگی مقا غیرت آلے تئی تپیا دن شبیر دی دھی مرسو ماں دے رب وکھرے ڈٹھے سجن کوہی دے ویچ کر بل دے ڈٹھی خیمیاں دے ویچ بھائے آہا نہیں اتنے داغ تماچیاں دے وار سار گے رنگ بدلائے بھلا ہوئے جے کو تران دے ملا ہو گئی میلا چولا پا جوانی مانو جڑے ہے کر کے روندے پیو جرہ میری سائن سوال کی تے بابے در سر منگوا دے بڑا منظوری علاوینے جتنے زیادہ روندے پیو مل گیا سر بھئی لباس حالت کے لیے بھئی سان پیو دیاں رگائیں چوراتے پتر دیاں کھائیں چوراتے تجے کو ملان پیا ویندے ادھری دیکھنے چوراتے آوازان دے ماں سو ماں جاگ مدہ دا نکھڑا بابا ملانا یہی جیویں جو کھڑیے مٹی تے بھائے گئیے جڑا دھیر کہنے وط بیٹھی جاتے سام گئیے ہاتھ ودا کے پیا دیے رکھ سر میرے سینے تے دکھ پیو کو سنے دی ہاں میں بڑھڑی تھی گئی بسم اللہ مجلس نہیں کربلا ہے بسم اللہ کشپن کے اٹھے آخری مکان ہیں آئندہ سال اور اسی جڑا جیندہ اسی پڑھانا لے روحیں سیدائیں جڑے سادات کو لائے کے احترام سمجھ دے اس کو مکانی ہے وین کر کے آدھیے رکھ سر میرے سینے تے دکھ پیو کو سنے دی ہاں میں بڑھڑی تھی گئی آدھیے بابا سی میں دکھ سنے سان جڑا مدد بعد بھئی سندید کو لے امام دویڑ پیانے مل سما سارے جو قاتلان کیویں نمدی رہیے روکی آدھیے بابا نہ پچھے آتا چنگائی جے پچھے ہی تا سونا بابا تنے قاتلانے میں کوئی اتنا مارا ہے میں دیدی مک گئی ہے ہر پاس ادھارا مرحبا مرحبا ہون رلیو جی میں تا جی بابا میں نو کرا بابا تیرے قاتلانے میں کوئی اتنا مارا ہے ہون دید بھی مک گئی ہے ہر پاس ادھارا جیویں اکبر گولیات سجاد گلے دی زندان چکی واری میں جھن جھن ویں دی دعا منگی
کر شالا کئی نہ پتر بھائی سفر علی زخمی ہوے شالا دھی زخمی نہ ہوے امام دی کنا تری گا پئیے جڑا حاضر ناظر دا کی درا کیا امام زمانہ کو مکان دی وے آواز آنی ہے میری دھی میں جان نا تے کو در گو پیارے ہیں تیرے در لے گئے نہ تا ودی رونی ہے آنکھیں تا جنت چ دوڑی دوراں دی منگوا دیواں رونی ہے تے وین کر کے آدھیے دور شمر لٹے نا بابا دسا سنگ دی ہونا حشر دی توڑی میں درنا پا سنگ آتا ماتم سردا جی جی بابا میں نو کرا جی بابا میں نو کرا لکھواری آکرا جی نو کرا جوانی امانے وین قبول امنی بسم اللہ میں نہ کرا وین کر کے دیے دورش میر لٹے نا بابا دسا سنگ دی ہن حشر دے دی تونی میں دور نہ پا سنگ دی محسوس کرا وین کر کے دیے رکھ زخمی رخ سارا تے ہاتھ ہولے رکھے دی ہا میں کو دیکھ کے بہران دے عابد تو لکے دی نہیں نہیں بسم اللہ جی بابا میں نو کراؤں کائنات چ ہر دی پیکیاں کو دو چیزاں منگ دیا دیے پیکی جداد چو حصہ نہ دیو میں راضی ہاں آدھی اے جرا عید آوے عید رتی کرو ساورا کو پتہ لگے بے وارسی نہیں جدا مر پوا وت کفن پوائے کائنات چاچا جی پہلی دیے جڑی پیو کو پیا دیے بابا میں راضی ہاں امام فرمیندن کیوں راضی ہیں ساری سینے تے آوے رو رو کے پیا دیے بابا سجاد دی غربت دا میں ہے انصاف کیتا میرا ویر غریب جو ہے ماتم میرا ویر غریب جو ہے ایکو کفن میں معاف کیتا او میرا ویر غریب جی مرحبا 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 الحمدللہ بسم اللہ میں نو کرا بسم اللہ میں نو کرا جی بابا میں نو کرا سجاد دی غربت دا میں ہے انصاف کیتا میرا ویر غریب جو ہے ایکو کفن میں معاف کیتا جی رون دے پیو آخری وین بسم اللہ میں نو کرا غیرت علیو تر گئی حسین بادشاہ دی دھی جان تو ہو گئی دفن جناب سجاد فرمین دفنا وان دے بعد میں ریتھے معصوم دی قبر ہلدی پئیے سیدہ دے میں قریب آیا تویر پیان دائی میں ہون کربل نیا سگلی غریب کربلا بابا جے ملنے شام ہاتھے تا جا چھوڑے آ بابا میں کوشش تا بہوں کی تی جوان ہائے کرائے میں کوشش تا بہوں کی تی مگر کھٹ گئن سا بابا جے ملنے شام آ بابا یا اللہ جڑے ہاتھ معصوماں دے ماتاں واسطے اٹھتے پین جلدی شام بی بی دی دری نال معصوماں رو کے آدھیے بابا جڑا میں تواری لاش چھوڑیے تواری نال ایک وعدہ کیتا کیڑا وعدہ میں آکھیا جدا بابا رسن لحسن میں واسا رسن آج تئی رسانے آج تحیل تھے کوئی نہیں نہ تھیا میں رہا بابا مرحبا
مرحبا پڑھائے چھوڑے وا اجازت رہن دے آخری روین بابا جان کو ممبر دے وان بابا جان تو ارے قدمہ تیات رکھے اگلے آخری وین کھانا چانا بڑے دکھے وین جتنے ازادہ رون دے پیو جڑا ساری نمہار مکانے ہی رہ سگا روکیا دیے بابا کربلا چھوڑ شامات دھی دی حالت دے کیڑی حالت میں دے رخسار زخمی ہے میں کروٹ نہیں بدل سکدی تیرے قاتل مرے دے رہے یا حسین تیرے قاتل مرے دے رہے مرحبا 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 جی بابا جی بابا جی بابا میں نوکرا لکھوریا کھاؤ سیدو کے آخری وین منت پیا کرے نا اگر جھولی اچ پتر بیٹھو وی دھی آوی پتر اٹھا چھوڑے دھی بلہا چھوڑے پتر جیدا دیوارے سونین دھیاں جنازے دیاں مالکونین آدھیے بابا میں تیرے سینے تے سمن دی ہیلا کمی آدھیے بابا ہونی کربلا لگیا وہاں پر مجبوری ہے کیڑی مجبوری ہے میں سڑیا ہے تو ساسی نے تیس گھر کو سما چھوڑے یا حسین میں دھی جو ہم میں دیکھی تے نوی چھوڑی ہے